یا آپ کو ایلیمنٹس ارینج کرنے ہیں اینڈ یہ سارے پیریڈ ٹیبل کے مطابق. جیسے بیٹا آپ کیسے محسوس کر رہے ہیں؟ محسوس تو بہت اچھا کر رہا ہوں کہ میں نے یہ ریکارڈ توڑا. کیا کتنے منٹ کا تھا ریکارڈ؟ آپ نے کتنا بریک کیا اور کیسا محسوس کر رہے ہیں اور کن کی بدولت؟ منٹس پہلے تو 6:44 ہے جو علی غدار اور لبنان نے توڑا. اب میں نے 3 اٹمپٹس کی, اس کے اندر پہلے اٹمپٹ میں 5:46 ماشاء اللہ, پھر 5:41 اور آخری 6:11. تو پہلے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے کہ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرم سے ریکارڈ توڑا. وما توفیقی الا باللہ. تو ریکارڈ جو ہے سب سے لیسٹ 5:41 میں لگا ہوا. یہ جو ریکارڈ ہے آپ کو پتہ ہے کہ گریڈ ہے, یہ ادھر یہ اسکوئرز ہیں اور یہ پیریڈ ٹیبل آپ کو زبانی صرف سمبل لکھے ہوئے نمبر نہیں ہے. آپ دیکھیں کوئی نشانی نہیں ہے. گنیز ول اونلی ایکسیپٹ جب کوئی نشانی نہیں ہو اس کے اوپر. اب ان کو آپ نے ارینج کرنا ہے مطابق جیسے کوئی جو پیریڈ ٹیبل میں ارینج کرتے ہیں. آخر میں آرگنائزر آئے گا تو آخر میں آرگنائزر.